राजा साहब, वो आपसे मतलब एक बहुत पोलाइट बंदा, मैं समझता हूँ कि इतना पोलाइट बंदा और इतना एहतराम करने वाला बंदा वो आपसे चाहता है कि डायलॉग करे। तो इससे मजहबी इंटरटेनमेंट पैदा होती है। तो इंटरटेनमेंट के अल्लाह ने बहुत सारे और जराए रखे हैं, उससे आप तलज्जुज़ हासिल करें, ये आपकी ख्वाहिश कभी पूरी नहीं कर सकता। सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं, और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन हैं। मेरा सवाल ये है कि मैंने आपकी सारी पॉडकास्ट देखी हैं, मतलब शहजाद गयास भाई के साथ भी, और फैसल वड़ाई साहब के साथ भी, और यहाँ तक कि हारिस सुल्तान के साथ भी। तो मुझे एक पैटर्न, मुझे एक ऐसा एक, मैं बुरा नहीं मानिएगा, बस मुझे एक पैटर्न एक ऐसा लगा कि लाइक ये दीनी इल्म रखने वाले लोग नहीं थे जो कि आपको दीन के बारे में कुछ क्वेश्चन कर सकें। ना इनकी वो इल्मी कैलिबर था इन लोगों का, और ना इनकी कोई इस तरह का वो था, नॉलेज थी। तो आप जैसे कि मिसाल के तौर पे, तो आपके कुछ इख्तलाफात लाइक इसमें जो मुझे भी इंटरेस्टेड हैं कि निज़ाम इस्लाम का निज़ाम, या फिर बहुत सारी चीज़ें, या इसराइल और पैलेस्टीन का जो इख्तलाफी मामला था, उसमें आपसे बहुत सारे लोग इख्तलाफ रखते हैं और जो डायलॉग करना चाहते थे। जैसे मैं इसमें एक नाम लूंगा, जैसे कि मैं बहुत उनका एहतराम करता हूँ, कैसर अहमद राजा साहब। वो आपसे मतलब एक बहुत पोलाइट बंदा, मैं समझता हूँ कि इतना पोलाइट बंदा और इतना एहतराम करने वाला बंदा वो आपसे चाहता है कि डायलॉग करे। तो आप इन लोगों के साथ तो एक बैठ जाते हैं कि इनसे आप करते हैं, ये आपका बड़ापन है, लेकिन आप इस तरफ इनके साथ डायलॉग क्यों नहीं करते कि एक एक रब्त बने, एक सिलसिला बने कि ये लोग भी दीन का काम कर रहे हैं, आप भी माशाल्लाह दीन का काम कर रहे हैं, ये लोग भी एक मैदान में दीन का काम कर रहे हैं। तो इनके साथ, जैसे कि ये भी जब इंजीनियर साहब के पास गए थे तो उन्होंने एक पॉडकास्ट करा था, तो इस तरह का हम डायलॉग क्यों नहीं देखते कि आप ऐसे लोग ऐसा डायलॉग करें जो दीन का इल्म भी रखते हैं, जो आपसे इख्तिलाफ भी रखते हैं। ये मेरा सवाल है। माजरत अगर इसमें आपको कोई बात नहीं नहीं, मेरी बुरी कोई लगी। कोई कोई ऐसी बात नहीं है माजरत की। देखिए मेरे भाई, इसमें अर्जी है कि हम लोग एक मिनहाज, एक नुक्ता नज़र, एक मेथडोलॉजी को दुरुस्त समझते हैं। हम लोग कभी भी सोसाइटी में खड़े होकर लोगों को दावत नहीं देते कि आप आएँ और इस मामले में हमसे गुफ्तगू करें, और हम अपना नुक्ता नज़र आप पर वाज़े करने की कोशिश करते हैं। दुनिया भर में मुख्तलिफ लोग हैं जो हमारी तरफ आते हैं, इल्तफ़ात करते हैं, ख्वाहिश का इज़हार करते हैं कि जी हम आपकी चीज़ों को सामने रख के सवालात करना चाहते हैं। उसमें जो शख्स सवाल करना चाहता है वो किस पस मंज़र से उठा हुआ है, उसका मेरी तरफ इल्तफ़ात की वजह क्या बनी है, वो लिबरल है, वो सेकुलर है, वो मज़हबी है, वो गैर मज़हबी है। मेरा दीन ये कहता है कि जब तुम दीन की बात करो तो अद्दीनुन नसीहा, दीन खैरखाई का नाम है। वो ये देखे बगैर होता है कि पूछने वाला कहाँ से आया है, उसके मुहर्रिकात क्या हैं, उसका इल्मी पस मंज़र क्या है। ये मेरा काम नहीं है कि मैं किसी शख्स के बारे में ये तय करूँ कि उसके यहाँ दीन कितना है, वो दीनी इल्म कितना रखता है, और उस वो जब मुझसे सवाल करता है तो वो मेरी मुखालफत में कर रहा है, मेरी हिमायत में कर रहा है, ये मेरा काम नहीं है जानना। अगर मैं इस काम में पड़ जाऊँ, तो फिर तो इस दुनिया में हर शख्स के बारे में पहले मुझे एक वर्डिक्ट देना होगा, और वर्डिक्ट देना एक अखलाकी काम है। उसके लिए मुझे उनके अमाक में उतर के उनकी नीयत मुहर्रिकात को देखना होगा, उनके पस मंज़र को एक-एक चीज़ को देखना होगा। तो उमूमी तौर पर चंद चीज़ें आप देखते हैं, जब आप किसी शख्स से उसके प्लेटफ़ॉर्म पे जाके मुखातब होना चाहते हैं, गुफ्तगू करना चाहते हैं कि इस शख्स का उमूमी कंडक्ट क्या है। ये कोई लग़व बात करने वाला आदमी है, ये कोई बहरूपी मिजाज का आदमी है जो उल्टी-पुल्टी बातें करता रहता है, अफ़वाहें उड़ाता रहता है, कोई सहाफ़ी तर्ज़ का आदमी है, किसी सियासी जमात का आदमी है, क्या है पस मंज़र? तो एक उमूमी आपका तजुर्बा होता है अफ़राद के बारे में, अशख़ास के बारे में, उसको आप सामने रख के उनके प्लेटफ़ॉर्म पे चले जाते हैं, और जो वो सवालात पूछते हैं, उनका जवाब देते हैं। इससे क़तई नज़र मैंने तो आज तक कभी ये कोशिश भी नहीं की कि जब किसी के प्लेटफ़ॉर्म पे जा रहा हूँ, तो उसको पाबंद करूँ कि आप मुझसे ये सवालात पूछें, या आप मुझसे वो बातें मत पूछिएगा जिसमें आपका इख्तिलाफ़ नहीं है। अभी भी जिन लोगों का आपने ज़िक्र किया, उन लोगों ने जो भी मुझसे गुफ्तगू की, उसपे उनके अपने मुख्तलिफ रुझानात भी मौजूद थे, और उन्होंने वहाँ पे पेश भी किए। तो ऐसा नहीं होता कि हम यहाँ पर कोई
ڈرامے کی شوٹنگ یا ایکٹنگ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ آؤ ہمارے سامنے بیٹھو، ہم سے یہ سوال کرو، ہم اس کا یہ جواب دیں گے اور تمہیں ہماری سائڈ پہ ہو کے کھڑے ہونا. ایسا نہیں ہوتا دنیا میں، ایسے نہیں. جو دین کے طلبہ ہوتے ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے. تو ہماری بھی یہی کوشش ہے کہ ہم کوئی اس طرح کا کام نہیں کرتے، اپنے پلیٹ فارم پہ اپنے گھر پہ بیٹھ کے پڑھنے لکھنے کا کام کرتے ہیں، اپنی بساط پہ کرتے ہیں. لوگ آتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ سے فلاں فلاں معاملے پہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں، بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ہمارا اختلاف بھی ہے تو ہم اختلاف بھی کرنا چاہتے ہیں. اب اختلاف کی دو نوعیتیں ہوتی ہیں میرے بھائی. ایک نوعیت یہ ہوتی ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ جی میں آپ کی جو پرنسپل میتھڈولوجی ہے اس کو غلط سمجھتا ہوں، اور آپ نے اس کے نتیجے میں جو نتائج نکالے ان کو بھی غلط سمجھتا ہوں. تو اس موقع پر میری یہ ہمیشہ سے خواہش ہوتی ہے کہ کوئی بھی شخص ہو، علمی ہو یا فلمی ہو، اس کو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو پرنسپل میتھڈولوجی پہ انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کرنا ہے تو پھر ہماری پرنسپل اپروچ ہے کیا، اس کو آپ سمجھیں. یہ سمجھنے کا کام انٹرویو میں نہیں ہوتا، مناظرے میں نہیں ہوتا، گفتگو میں نہیں ہوتا. اس کے لیے ٹھنڈے دل و دماغ سے علمی رویہ اپنا کر کچھ 6 مہینے سال لگا کر اس میتھڈولوجی کو سمجھا جاتا ہے. اس لیے مجھے یہ پتا ہے کہ آپ میری میتھڈولوجی کو اگر ریفیوٹ کر رہے ہیں، پرنسپل اپروچ کو ٹھیک نہیں سمجھتے، تو آپ بھی ایک میتھڈولوجی پہ کھڑے ہوئے ہیں. اس کو سمجھنے میں نے اتنا ہی ٹائم لگایا ہے. تو اب آپ اس کو سمجھے کہ ہم ایک پورا نظام فکر ہے. جس طرح دین کی سلفی روایت، صوفی روایت، فقہی روایت ہے، اس طرح فراہی روایت ہے. یہ آج پیدا نہیں ہوئی. تو اس کو علمی انداز میں ٹھنڈے دل و دماغ سے اصولوں کی سطح پر سمجھیں. یہ مت کہیں آ کر کہ آپ لوگوں نے مثال کے طور پر حدیث کو اٹھا کے وہاں پھینک دیا، رسول اللہ کی حیثیت کو نہیں مانتے، الا بلا. یہ غیر علمی، غیر سنجیدہ، مناظرانہ رویہ ہوتا ہے. اس سے علم فروغ نہیں پاتا، علم آگے نہیں بڑھتا. تو مجھ سے جن جن لوگوں نے، بشمول ان صاحب کے جن کا آپ نے نام لیا، میرا آج بھی ان سے رابطہ ہے. میں ہمیشہ ہر اس شخص سے جو دین کے بارے میں اگرچہ ہمیں برا بھلا بھی کہتا ہو، تب بھی میں اس کو دعوت کا تقاضا سمجھتا ہوں کہ سماجی سطح پر روابط بحال رہنے چاہیے. میں بھی لاہور گیا تھا، میں نے خود جا کے انیشیٹو لے کے ان سے رابطہ کیا کہ اگر ملاقات ہو آپ آئیے، تشریف رکھیں، گفتگو کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، پرنسپل اپروچ سمجھتے ہیں. تو پرنسپل اپروچ سمجھنے کا جو عمل ہے وہ آپ کی خواہش پر میڈیا کی دنیا میں نہیں ہو سکتا. وہ ایک وقت چاہتا ہے، استدلال کو سمجھانے کے لیے ایک دقت چاہتا ہے. اس میں ترکی بترکی سوال و جواب نہیں ہوتے. ہم نے اپنی پرنسپل اپروچ کو سمجھانا چاہا کہ پرنسپل ہیں کیا جس کی بنیاد پہ ہم یہ نتیجہ خاص کرتے ہیں. 6 سال کا عرصہ لگا بغیر کسی کو سامنے بٹھائے، خود اپنا مقدمہ بیان کرتے ہوئے. 23 اعتراضات سیریز، 6 سال کا عرصہ لگا ہمیں، 6 سال کا، جس میں ہم نے اپنی پرنسپل اپروچ میں. تو اب آپ میرے پاس اٹھ کر آئے، وہ کہیں جی 15 منٹ کے پوڈ کاسٹ میں آپ کو اڑا کے رکھ دوں گا اور آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ نے فلاں فلاں دین میں اضافات پیدا کیے ہیں، تو میں کیا گفتگو کروں آپ سے؟ آپ مجھے بتائیں نا، میں گفتگو شروع کہاں سے کروں گا؟ اس لیے کہ میں اگر اپنا پرنسپل آپ کو سمجھانے سے قاصر رہوں گا تو پھر وہ لازماً ڈیبیٹ اور مناظرے کی شکل اختیار کر جائے گا. میں بھی وہاں اس لیے بیٹھوں گا کہ 10 منٹ میں نے آپ کو ہرانا ہے، اور آپ بھی اس لیے بیٹھیں گے کہ 10 منٹ میں آپ نے مجھے ہرانا ہے. تو علم کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ ڈگنیٹی کے ساتھ حل کیے جاتے ہیں، سنجیدگی کے ساتھ حل کیے جاتے ہیں. اور باقی جو باتیں ہیں اپروچ کی، تو بھائی فلسطین پہ ہماری ایک اپروچ ہے، وہ ہم نے بیان کر دی. آپ کو اختلاف ہے، آپ اپنے اختلاف اپنے پلیٹ فارم پہ بیان رکھیں. آپ قائل کیوں کرنا چاہتے ہیں، مجبور کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ آپ ہمارے نقطہ نظر کے جو کام ہیں ان کو علمی انداز میں بیان کریں اور دنیا کے اوپر چھوڑ دیں. یہ جو نفسیات ہے کہ میں بٹھا کر ثابت کروں گا، یہ نفسیات یہ بتاتی ہے کہ آپ چیزوں کی علمی اور تجزیاتی تحلیل کے دائیے کے ساتھ نہیں بیٹھ رہے. علمی اور تجزیاتی تحلیل کا دائیہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی ایک نقطہ نظر انہوں نے بیان کیا ہے، اس پر میرے کچھ سوالات ہیں. اچھا، وہ سوالات اگر جینور اندر سے اٹھے ہوئے ہیں تو پہلے وہ میڈیا یا پلیٹ فارم کی سطح پہ حل نہیں ہوں گے. اگر وہ علم کے سوالات ہیں، وہ براہ راست مکالمے سے حل ہوں گے. اس کے لیے دروازہ ہم نے کب بند کیا؟ وہ دروازے تو ہم کھول کھول کے لوگوں کو کھینچ کے لاتے ہیں. میرا پورا دن، آپ کو یہ سن کے حیرانی ہوگی کہ ہماری فکر کے جو بڑے ناقدین ہیں ان سے خود رابطہ قائم کر کے ان کو مدعو کرنے میں گزرتا ہے کہ آؤ اور گفتگو کرو. بڑے ناقدین، میں نام نہیں لیتا یہاں پہ، بڑے بڑے جنہوں نے اپنی زندگی کا مشن اور ہدف اس کو بنایا کہ اس فکر کی تقلید کرنی ہے، لیکن علمی مزاج، علمی رویہ ہے. ہم ان کے پاس خود چل کے جاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں آؤ. علماء کے پاس چل کے جاتے ہیں، آؤ بات سنو ہماری
دیکھو یہ معاملہ اس طریقے سے ہے، اس میں پھر 5 گھنٹے کی گفتگو ہوتی ہیں، زوم پر ہوتی ہیں، اسکائپ پر ہوتی ہیں، روز ہو رہی ہوتی ہیں، پورا دن ہو رہی ہوتی ہیں. ہر جتنے بڑے بڑے ہمارے علماء میں سے ہم سے اختلاف کرنے والے لوگ ہیں، ان کو خود میں اپروچ کر کے دعوت دیتا ہوں کہ آئیں جی بات سمجھیں، لیکن اس کو انٹرویو کی زینت بنائیں، اس کو پوڈ کاسٹ بنائیں. تو اس سے مذہبی انٹرٹینمنٹ پیدا ہوتی ہے. تو انٹرٹینمنٹ کے اللہ نے بہت سارے اور ذرائع رکھے ہیں، اس سے آپ تلذذ حاصل کریں، یہ آپ کی خواہش کبھی پوری نہیں کر سکتا. جی بہت شکریہ حسن بھائی، جزاک اللہ.